بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تصور کریں رات کا وقت ہے، سائرن چیخ رہے ہیں، لوگ نیند سے اٹھ کر اندھیرے میں پناہ گاہوں کی طرف بھاگ رہے ہیں اور آسمان سے آگ برس رہی ہے۔ یہ کوئی فلم نہیں، یہ اسرائیل میں گزرنے والی وہ رات ہے جس نے پورے خطے کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایران نے ایسے میزائل داغے ہیں کہ پچھلے 12 دنوں کی جنگ بھی اس کے سامنے کچھ نہیں لگتی۔ صرف دو دنوں میں ایسی تباہی کہ عمارتیں زمین بوس، شہر دھوئیں میں لپٹے اور دفاعی نظام پہ سوالیہ نشان پیدا ہو گیا۔ یروشلم سے تل ابیب تک دھماکوں کی گونجیں سنائی دیتی رہیں، بیلسٹک میزائل، ہائپرسونک میزائل، ایک کے بعد ایک حملہ، اور سب سے خطرناک بات، یہ سلسلہ ابھی تک رکا نہیں۔ اصل صورتحال کیا ہے؟ اطلاعات کے مطابق ایران نے حکمت عملی کے ساتھ حملے کیے۔ پہلے ڈرون بھیجے گئے تاکہ دفاعی نظام مصروف ہو، پھر اچانک تیز رفتار میزائل داغے گئے۔ کئی مقامات پر شدید نقصان کی خبریں ہیں۔ اسرائیل کا دفاعی نظام دباؤ میں دکھائی دیا، سائرن بج اٹھے، لوگ پوری رات شیلٹرز میں رہے۔ اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ، زخمیوں کی تعداد بڑھنے کی اطلاعات ہیں۔ اگر یہی شدت جاری رہی تو صورتحال مزید سنگین ہو سکتی ہے۔ یہ معاملہ صرف 2 یا 3 ممالک تک محدود نہیں رہا۔ حزب اللہ کی شمولیت کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ لبنان کی سرحدوں پر کشیدگی بڑھ چکی ہے اور اس کے ساتھ لبنان کے دارالحکومت میں بھی دھماکوں کی اطلاعات ملی ہیں۔ خطے کے دیگر ممالک بھی ہائی الرٹ پہ جا چکے ہیں۔ اگر یہ دائرہ وسیع ہوا تو پورا مڈل ایسٹ اس کے لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ جیسے ہی مارکیٹس کھلیں، شدید رد عمل دیکھنے میں آیا۔ تیل کی قیمتیں تیزی سے اوپر گئیں، عالمی اسٹاک مارکیٹس میں منڈی کا رجحان پیدا ہوا۔ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اگر لمبی جنگ چلی تو معیشت پر شدید اثر پڑ سکتا ہے۔ فلائٹس منسوخ ہو گئی ہیں، کاروبار شدید متاثر ہو رہے ہیں اور سرمایہ کار خوف میں ہیں۔ امریکہ پر شدید دباؤ ہے کہ وہ اس صورتحال کو کنٹرول کرے۔ اطلاعات ہیں کہ اعلیٰ سطح پر ہنگامی مشاورتی اجلاس جاری ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس نے بھی بھرپور جواب دیا، مگر جوابی حملوں کی شدت نے سب کو حیران کر دیا۔ یہ اب صرف میزائلوں کی جنگ نہیں رہی، یہ طاقت، حکمت عملی اور اعصاب کے کنٹرول کی جنگ بن چکی ہے۔ سب سے اہم سوال یہاں پر یہ ہے، کیا یہ جنگ یہیں رک جائے گی یا اگلے چند دنوں تک تاریخ بدل دے گی؟ کیونکہ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ایران نے ابھی تک اپنی پوری طاقت استعمال نہیں کی۔ اگر حملوں کا یہی سلسلہ جاری رہا تو آنے والے دن فیصلہ کن ہو سکتے ہیں۔ میزائل رک نہیں رہے، خطہ سہم چکا ہے اور دنیا سانسیں روک کے دیکھ رہی ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔